السلام علیکم، آج میں بنانے جا رہی ہوں گرما گرم چکن کارن سوپ۔ اس کو بنانا بہت آسان ہے، اس کو کس طرح سے بنانا ہے اس کے لیے آپ کو میری ویڈیو پوری دیکھنی ہوگی۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور ڈسکرپشن میں فیس بک اور انسٹا کے لنکس ہیں ان کو فالو کریں۔ تو چلیں ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے یخنی تیار کریں گے، اس کے لیے 50 گرام چکن لیں گے، یہ بون لیس اور ہڈیوں والا چکن مکس ہے، 6 سے 7 لہسن کے جوے لیں گے، ایک شملہ مرچ لیں گے، اس کو اس طرح سے 4 پیسز میں کٹ کر لیں گے، ایک گاجر لیں گے اور اس کو اس طرح سے 4 بڑے پیسز میں کٹ کر لیں گے، 1/2 ٹی اسپون کالی مرچ لیں گے، 1/2 ٹی اسپون نمک لیں گے، 6 کپ پانی لیں گے۔ یخنی بنانے کے لیے سب سے پہلے پانی ایڈ کریں گے، پانی ایڈ کرنے کے بعد اس میں چکن ڈالیں گے، چکن ڈالنے کے بعد اس میں گاجر ڈالیں گے، شملہ مرچ ڈالیں گے، لہسن ڈالیں گے، کالی مرچ، نمک، اور اب اس کو میڈیم فلیم پہ پکنے دیں گے۔ کچھ دیر پکنے کے بعد اس پہ یہ فومی لیئر آ جائے گی، اس کو ہم نے ریموو کرنا ہے۔ ریموو کرنے کے بعد اس کو پکنے دینا ہے بوائل آنے تک۔ جیسے ہی یخنی بوائل ہونے لگے گی تو فلیم کو لو کر دیں گے اور اس کو 40 منٹ کے لیے لو فلیم پہ پکنے دیں گے تاکہ یخنی میں اچھے سے چکن اور سبزیوں کا ٹیسٹ آ جائے۔ 40 منٹ لو فلیم پہ پکنے کے بعد اب ہم ان ساری چیزوں کو یخنی سے نکال لیں گے۔ یخنی کو دیگچی میں رہنے دیں گے کیونکہ اسی یخنی میں ہم نے سوپ بنانا ہے۔ 1/2 کپ سویٹ کارنز لیں گے، 2 سے 3 ٹیبل اسپون ونیگر لیں گے، 2 سے 3 ٹیبل اسپون سویا سوس، 2 سے 3 ٹیبل اسپون چلی سوس، 1/2 ٹی اسپون سفید مرچ، 1/2 ٹی اسپون نمک، 1/2 ٹی اسپون کالی مرچ، 1 چکن کیوب لیں گے، 2 انڈوں کی سفیدی لیں گے، 1/4 کپ پانی لیں گے، 5 ٹیبل اسپون کارن فلور لیں گے۔ پانی کو تھوڑا تھوڑا کر کے کارن فلور میں ڈالیں گے اور اس کو مکس کریں گے اور اس کا ایک پیسٹ سا بنا لیں گے۔ کارن فلور ڈالنے سے سوپ میں تھکنیس آتی ہے۔ جو چکن یخنی میں ہم نے بوائل کیا تھا اس کو میں نے شریڈ کر لیا ہے۔ 1 کپ شریڈڈ چکن لیں گے، 3 کپ پانی لیں گے۔ اگر آپ کو کم کوانٹیٹی میں سوپ چاہیے تو آپ یخنی میں پانی نہ ڈالیں، مجھے ذرا زیادہ چاہیے تو میں یہاں 3 کپ پانی ڈالوں گی اور اس کو تھوڑا پکنے دیں گے۔ جب پانی پکنے لگ جائے گا تو اس میں ہم کارنز ڈالیں گے، سویٹ کارنز، شریڈڈ چکن ڈالیں گے، چکن کیوب ڈالیں گے اور اس کو مکس کر لیں گے۔ اور اب اس میں ڈالیں گے نمک، کالی مرچ، سفید مرچ اور مکس کر لیں گے۔ اور اس میں اب جائے گا چلی سوس، سویا سوس، سرکہ، وینیگر اور اس کو اب تھوڑی دیر پکنے دیں گے۔ دس سے 15 منٹ گزرنے کے بعد اب ہم اس میں کارن فلور کا پیسٹ ڈالیں گے جو ہم نے بنایا تھا، یہ تھوڑا تھوڑا کر کے ڈالیں گے اور ساتھ ہی چمچے سے اس کو مکس کرتے جائیں گے۔ اور جیسے ہی کارن فلور ڈالیں گے تو یہ تھک ہو جائے گا، آپ کو جتنی تھکنیس پسند ہے آپ اتنا ڈال سکتے ہیں۔ جب یہ تھک ہو جائے گا تو اس میں ہم انڈے کی سفیدی ڈالیں گے، یہ بھی تھوڑی تھوڑی کر کے ایڈ کریں گے اور ساتھ ہی چمچہ چلاتے جائیں گے۔ تو جی چکن کارن سوپ تیار ہو گیا ہے، اس کو جب سرو کریں گے تو حسب ضرورت سویا سوس کے ساتھ کریں گے، وینیگر لیں گے، اس میں تھوڑی سی ہری مرچیں ڈال دیں گے اور چلی سوس لیں گے۔ تو جی چکن کارن سوپ ہمارا ریڈی ہو چکا ہے، اب میں اس کو ڈش آؤٹ کر رہی ہوں، یہ دیکھیں کتنا گرم ہے۔ اور اس میں میں کارنز ڈالوں گی، گاجر اور شملہ مرچ جو میں نے یخنی کے بوائل کی تھی ان کو میں نے کٹ کر کے ڈالا ہے، وینیگر اور ہری مرچیں ڈالی ہیں، تھوڑی سی سویا سوس
और चिली सॉस डाल के आपका गर्मा गर्म चिकन कॉर्न सूप तैयार है। इसको बनाएं और मुझे फीडबैक जरूर दें ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। डिस्क्रिप्शन में मैंने फेसबुक और इंस्टा के लिंक्स दिए हैं, उनको भी जरूर फॉलो करें। तो आज की रेसिपी बस इतनी ही, मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।